ایران میں بند میں خاص کر پچھلے چار دن سے سیلابی بارشیں ہو رہے ہیں وہاں پہ، نہ وہاں پہ روڈ ہے، نہ لوگوں کے گھریں ہیں، وہاں پہ چار دیواریاں ہیں، نہ ہی وہاں پہ سب تباہ ہو گئے اس علاقے میں، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہاں اس علاقے کو آپا زدہ قرار دیا جائے، اور یہ نہنگ نالا تقریباً پچھلے چار دن سے اصغر بیٹا ہوا ہے، روب صاحب، ظہور صاحب بیٹا ہوا ہے، پچھلے چار دن سے بند ہے، کل ہم نے ڈی سی صاحب کو کہا ہے وہاں پہ بلڈوزر اور گریڈر لوڈر بھیجیں، وہ بھی بن رہا ہے، مگر ہمارا علاقہ بالکل طوفان زدہ ہے، اور اس کو سیلاب کی وجہ سے بالکل نہ گھر ہیں، نہ چار دیوارے ہیں، نہ لوگوں کے گھر ہیں، اس کو آپس زدہ قرار دیا جائے، اور اس کی جلد از جلد وہاں پہ لوگوں کی مالی معاونت کیا جائے، وہاں پہ راشن وغیرہ لوگوں کو دی جائے۔ دوسرا، جو ڈاکٹر مالک نے جو آج یہاں پہ بائیکاٹ کیا ہے، اس کو بائیکاٹ نہیں کرنا چاہیے تھا، اس کو اگر شوق تھا آ کے اسپیکر پہ یہاں پہ اپنا نام نشان ڈالتے، ایز اے اسپیکر یہاں پہ کھڑا ہوتا، کیونکہ ڈاکٹر مالک کو میاں صاحب نے وعدہ نہیں کیا ہے وزیر اعلیٰ کا، وہ شوق اس کو، ہر آدمی کو شوق ہے کہ میں وزیر اعلیٰ بنوں، اس ڈاکٹر مالک کو تو میاں صاحب نے کوئی وعدہ نہیں کیا ہے، اور چوکوں پہ بل تک مالک نے، اور وہاں تربت میں جب بھی الیکشن لڑا ہے، ابھی یہ چار سیٹیں سب ان کو ملے ہیں، اس کو یہ ملے ہیں کہ میں وزیر اعلیٰ بن رہا ہوں بلوچستان کا، یہ سارے گواہ ہیں، یہاں کے جتنے کینڈیڈیٹ ہمارے مکران کے سب گواہ ہیں، انہوں نے یہ چار سیٹ اس لیے لیے کہ میں وزیر اعلیٰ بن رہا ہوں، مجھے وزیر اعلیٰ بنا رہے، مگر یہ خواب دیکھ رہا تھا، انشاءاللہ یہ کبھی وزیر اعلیٰ نہیں بنے گا، اور اس کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں، اور آج انہیں بائیکاٹ کیا ہے، اور آ کے اس ایوان سے معافی مانگے، پھر اس کو جگہ ملنا چاہیے یہاں پہ۔